السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین حضرات، آپ کا استقبال ہے ہمارے چینل 5 منٹ وتھ اسامہ میں، جس میں ہم نئے نئے ٹاپک پہ ویڈیو لاتے رہیں گے۔ تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، بیل نوٹیفیکیشن کو آل پہ سلیکٹ کر دیں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے سامنے حرم کے امام شیخ عبد الرحمن السدیس کی تلاوت پیش کرنا چاہتا ہوں۔ چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر، إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم۔ صدق اللہ العظیم۔ تو یہ تھے حرم کے امام شیخ عبد الرحمن السدیس، جن کی تلاوت میں نے آپ کو کر کے سنائی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔